अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपके बेहद पसंदीदा प्रोग्राम यकीन के साथ आपका मेज़बान आगा मिनहाज हाज़िर खिदमत है। और ये प्रोग्राम आप माशाअल्लाह मुलाहिज़ा फरमाते हैं रोज़ाना सिर्फ टाइम्स टीवी पर। इस प्रोग्राम में आप शामिल होकर अपना नाम, अपनी वालदा का नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपने मुकम्मल मुश्किलात और प्रॉब्लम से हमें इस यकीन के साथ आगाह करने की कोशिश फरमाते हैं कि हम आपको आपके मसाइल का हल, आपकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन कुरान और सुन्नत की रोशनी में देने की कोशिश करते हैं। इस प्रोग्राम के ज़रिए हम कोशिश करते हैं कि आपके घर में तहारत का सही इंतज़ाम हो, तहारत का सही एहतमाम हो, वज़ू का सही एहतमाम हो, नमाज़ों के बारे में जो अक्सर व बेशतर एक मुबालगा आराई से काम लिया जाता है, तो वो नमाज़ों की सुस्ती जो है वो दूर हो जाए, नमाज़ें बाकायदगी से अदा हों और नमाज़ें टाइम पर अदा हों। नमाज़ें जब अपने वक्त पर अदा की जाती हैं तो कज़ा से बच जाती हैं, तो नमाज़ें कज़ा ना हों और दुरूद पाक की कसरत हो। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा जाए। और घर में बच्चों की तरबियत के हवाले से भी हम कोशिश करते हैं कुछ ऐसी बातें हुए चलें जिसमें बच्चे माँ बाप के फर्मा बरदार हों, हलाल रिस्क की जुस्तजू हो, उसकी तकद्दो हो, क्योंकि हलाल रिस्क जो है उसकी कोशिश करना भी इबादत है। और बल्कि फ़र्ज इबादतों के बाद अगर कोई इबादत है तो वो हलाल रिस्क की जुस्तजू है। कोशिश करते हैं कि वालिदैन की किस तरह से इताअत और फर्मा बरदारी का हुक्म जो है वो कुरान पाक में और हमारे मज़हब इस्लाम में दिया गया है। कोशिश करते हैं कि वालिदैन के हुकूक के बारे में गुफ्तगू हो। अपने बहन भाइयों से और अपनी अहलो अयाल से किस तरह के हमें बहैसियत मुसलमान किस तरह उनके साथ ताल्लुकात रखने चाहिए, उस पर भी गुफ्तगू करने की कोशिश करते हैं। तो इस प्रोग्राम के ज़रिए हम कोशिश करते हैं कि एक मुकम्मल इंसान का जो कैरेक्टर है उसकी जो है वो तराश फराश की जाए। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और प्रोग्राम में शामिल करते हैं कि एक हदीस मुबारका को कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी किब्र होगा। एक शख्स ने अर्ज किया कि आदमी पसंद करता है कि उसका कपड़ा अच्छा हो, उसका जूता अच्छा हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह जमील है, जमाल को पसंद करता है। किब्र तो हक के मुकाबले में इतराने और लोगों को हकीर समझने का नाम है। यानी कि इसकी हदीस मुबारका की रोशनी में मैं आपसे एक छोटी सी गुफ्तगू करना चाहूँगा कि हमारे इस्लाम में अच्छा कपड़ा पहनना, अच्छा जूता पहनना, इसकी कोई भी ममानियत नहीं है, बल्कि किब्र की यानी कि प्राउड होने की, गुरूर की, तकब्बुर की, घुमंड की, इतराने की और अपने आप को लोगों से अफजल जानना और लोगों से अपने आप को बेहतर जानना, अफजल जानना, बरतर जानना और दूसरों को अपने नज़दीक हकीर समझना। लोगों को समझना कि तुम मेरे से, मैं प्रायोरिटी लेवल के ऊपर हूँ, मैं तुमसे थोड़ा सा ऊपर के लेवल के ऊपर हूँ और तुम नीचे लेवल के लोग हो। हमारा इस्लाम इस चीज़ को सख्ती से मना फरमाता है और फरमाते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो शख्स कभी भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसके दिल में जर्रा बराबर भी किब्र होगा। यानी कि एक मामूली सा जो जर्रा होता है ना नाज़रीन मोहतरम, अगर वो भी आपके दिल में, मेरे दिल में रह गया किब्र के हवाले से, घुमंड के हवाले से, गुरूर के हवाले से, तकब्बुर के हवाले से, या अपने आप को दूसरों से बेहतर समझना और दूसरों को अपने आप से हल्का समझना, कमतर समझना, तो हम जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेंगे। ये है इस हदीस मुबारक का मफ़हूम, इसका लुब्ज़ लुबाब। बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, प्रोग्राम को थोड़ा सा आगे की तरफ लेके चलते हैं और देखते हैं कि इस वक्त एक दुरूद पाक की फजीलत के हवाले से कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके लिए एक क़िरात अजर लिखता है और जो क़िरात जो उहद पहाड़ जितना है। यानी कि अगर कोई शख्स एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ ले तो एक क़िरात यानी कि जो उहद का जो पहाड़ है, आप माशाल्लाह मदीने शरीफ कई बार गए होंगे, हज पे भी और उम्रे पे भी, और जो भी मदीने शरीफ जाता है वो उहद के पहाड़ जो है वो जबल उहद उसने ज़रूर देखा है, क्योंकि वहाँ पे जो मेज़बान मदीना हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और वहाँ पे शोहदाए उहद भी वहाँ पे माशाल्लाह तशरीफ़ फरमा है। तो जो भी वहाँ पे जाता है मदीने शरीफ में तो वो मेज़बान मदीना के पास तो ज़रूर जाता है, तो वो उहद का पहाड़ भी ज़रूर देखता है। तो उसका जो एक
क़ीरात अजर लिखा जाता है वो ओहद के पहाड़ के बराबर है। तो प्रोग्राम का जो हम बाकायदा अपने आगाज करते हैं तो प्रोग्राम में हम ये कहा करते हैं कि आइए दुरूद पाक मिलके पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम अलैहि। और जब भी देखते जाइए प्रोग्राम, पूरा देखते जाइए और प्रोग्राम के अंदर दुरूद पाक पढ़ते जाइए। और दुरूद पाक बेशुमार हैं, सबसे छोटा दुरूद पाक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारिक वसल्लम अलैहि। और फिर आप चाहें तो दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, आप चाहें तो दुरूद ताज भी पढ़ सकते हैं, आप चाहें तो दुरूद तुनजीना भी पढ़ सकते हैं, आप चाहें तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद भी पढ़ सकते हैं। क्योंकि जो दुरूद पाक जो कंप्लीट होता है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आलो असहाब के ऊपर मुकम्मल भेजने से कंप्लीट होता है। अच्छा, प्रोग्राम को थोड़ा सा और आगे की तरफ लेके जाते हैं। सेगमेंट है हमारे पास एक सोशल मीडिया से सवाल है। हमारी एक बहन है जिनका नाम है हिना और वालदा का नाम फरमाती हैं दुर्गाना और यूएसए से उनका ताल्लुक है। और वो कहती है मेरी स्पाइनल कॉर्ड में हर वक्त दर्द रहता है, मेरी रीढ़ की हड्डी के जो एक्सरेज हैं, एमआरआई जो भी उन्होंने कराए, जो भी उसके डायग्नोसिस हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं। और मैं बहुत जमाने से, बहुत अरसे से इस दर्द को लेके परेशान हूँ। ना मैं ड्राइव कर पाती हूँ, ना मैं वॉशरूम को सही तरह से यूज कर पाती हूँ, ना मैं सही तरह से चल सकती हूँ, फिर सकती हूँ। सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में, अपने घर में उठने बैठने में, कहीं आने जाने में बहुत ज्यादा तकलीफ में है। और उसका उन्होंने बहुत इलाज कराया, बड़ी मेडिकेशन उन्होंने ली है, लेकिन उनको कोई भी खातिर खा फायदा नहीं हुआ। तो मेरी बहन ये बात याद रखिएगा कि इंसान को जब हर तरफ से मायूसी, अव्वल तो मायूसी कहते हैं कि होनी नहीं चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ला तकनतू मिन रहमतिल्लाह, और मेरी जो रहमत है उससे कभी भी मायूस मत हो। तो मायूसी तो कभी होनी ही नहीं चाहिए। लेकिन मैं एक बात करता हूँ, जब इंसान हर तरफ से ना उम्मीद सा हो जाए, जब डिसअपॉइंट हो जाता है, जब उसको लगता है कि मेरा इलाज कहीं से नहीं हो रहा, तो वहां से फिर अल्लाह तबारक व तआला की जात जो है वो शुरू होती है। और कुरान पाक जो अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल फरमाया, ये हमारी एक टेक्स्ट बुक है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इसलिए नहीं दिया कि हम उसको जुज़ान में लपेट के रख दें और अपनी बच्चियों को जब विदा करें अपने घरों से तो उनके सर के ऊपर कुरान पाक रख के विदा करें। इसको अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए दिया कि हम इसकी तिलावत करें, इसको पढ़ें, इसको समझें, अपनी ज़िंदगी को इसके मुताबिक इस्तवार करें और इसमें जो भी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है उसके ऊपर अमल करें। तो कुरान पाक के अंदर हर बीमारी का, हर परेशानी का, हर मुश्किल का इलाज है। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है कि मैं इंसान के ऊपर इतना ही बोझ डालता हूँ जो जितना वो उठा सकता है। तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला आपके ऊपर ये जरूर करम फरमाएगा। 6 आयात शिफा कुरान पाक में, ऐसी तो पूरा कुरान पाक ही जो है वो शिफा है, लेकिन कुरान पाक में 6 आयात शिफा हैं। इसको जैसे आप अगर गूगल के ऊपर लिखेंगे 6 आयात शिफा तो एक पेज खुलेगा, उसमें 6 आयात शिफा होंगी। अगर आपके घर में पंचूरा है, अगर आपके घर में दसूरा है, जैसे कि हर घर में पंचूरे वगैरह होते हैं, अगर आपके घर में इस तरह का कोई सेटअप है, इस तरह की कोई बुक मौजूद है, तो उसके अंदर भी आप देखेंगे तो आपको वहां पर 6 आयात शिफा जरूर मिलेंगी। तो हर नमाज के बाद अगर आप 11 मरतबा 6 आयात शिफा पढ़ लीजिए और उसके साथ 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के जमजम के ऊपर दम करके पिए। क्योंकि मैं बार बार जमजम के ऊपर जोर देता हूँ, क्योंकि जो जमजम है ये जो हमारे लिए बड़ा मुकद्दस पानी है, ये सिर्फ इसलिए हमारे लिए नहीं आता कि हम इसको पिएं और उसको खत्म कर दें। इसके अंदर आप जितना पानी रिफिल करते रहेंगे, जितना पानी मिलाते रहेंगे, जितना पानी पीते रहेंगे, और इसका एक तरीका कार है कि बाकी सारा पानी तो हमें कहा जाता है ना कि बैठ के पीना है, सुन्नत रसूल है कि पानी जब भी पिए तो बिस्मिल्लाह करके पिए, बैठ के पिए, 3 सांसों में पिए, बिस्मिल्लाह करके पिए, और पानी पीने के बाद जो अल्हम्दुलिल्लाह जरूर कहें। तो ये पानी पीने की सुन्नत है। लेकिन जो जमजम है उसको आप खड़े होकर पिएंगे, किबला रू होकर पिएंगे, और पानी पीने के बाद, जमजम पीने के बाद जब आप उसको पी लेंगे तो उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से अपने लिए दुआ करेंगे, अपने तमाम मामलात के लिए दुआ करेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला जमजम पीने के बाद जो भी आप दुआ करेंगे वो आपकी दुआएं अपनी बारगाह के अंदर जरूर कबूल फरमाएगा। तो इंशाल्लाह ये आप करें अमल। और रात को सोने से पहले 100 मरतबा दुरूद तुनज्जीना, 100 मरतबा दुरूद तुनज्जीना पढ़ें। दोनों हथेलियों पे दम करें, पूरे जिस्म पे हाथ करें, बिलखुसूस जो आपकी कमर के ऊपर स्पाइनल कॉर्ड में जहाँ पे भी L4 L5 L6 जहाँ पे भी दर्द है, तो इंशाल्लाह जब आप वहाँ पे उसको हाथ फेर के दम करेंगे, दिनों के अंदर इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। क्योंकि आप इस बात से अंदाजा कर लीजिए, जब हम डॉक्टर की मेडिसिन खाते हैं उससे हम ठीक हो जाते हैं, उससे हमारे जो पेन किलर्स खाते हैं उससे हम ठीक हो जाते हैं, जब इंजेक्टेबल्स हमारे अंदर लगते हैं हम उससे ठीक हो जाते हैं, जब उससे ड्रिप्स हमारे अंदर लगती हैं हम उससे ठीक हो जाते हैं। तो ये तो फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल शुदा कुरान पाक है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको रमजान शरीफ में हुजूर पाक पे नाजिल फरमाया। 27 बरस के अंदर ये कुरान पाक हुजूर अलैहि सलातो वसलाम पे नाजिल हुआ। और ये है कि अगर ये हुजूर के दिल पे नाजिल
ہونے کے بجائے اگر کسی پہاڑ پہ نازل ہو جاتا تو وہ پہاڑ جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا. تو یہ قرآن پاک کو سمجھنا، اس کو پڑھنا، اس پر عمل کرنا، اس کی تلاوت کرنا. تو روزانہ کم سے کم ایک پیج کی تلاوت کریں، ایک رکوع کی تلاوت کریں، ایک پارے کی تلاوت کریں. قرآن پاک کو اپنی زندگی میں اس کو پڑھنے کا معمول بنائے تو انشاءاللہ بے شمار پرابلم سے ویسے ہی انشاءاللہ آپ کو جان چھوٹ جاتی ہے. ایک اور ہماری بہن ہے، والدہ کا نام ہے، ان کا نام ہے رقیہ، والدہ کا نام فرماتی ہیں جناب فرزانہ. اور وہ کہتی ہیں کہ میرے کانوں میں ہر وقت شور سنائی دیتا ہے، مطلب میرے دونوں کانوں میں ہر وقت ایک نوائز ہے جو آتی رہتی ہے. میں نے ڈاکٹر سے اس کا بہت علاج کرایا، میرے ہر قسم کے ٹیسٹ ہوئے، مگر مجھے ابھی تک اس کا کوئی بھی سلوشن نظر نہیں آیا. میں یہ کینیڈا سے ان کا تعلق ہے، کہتی میں نے کینیڈا میں بھی تمام ڈاکٹرز کو دکھایا، ایک دو چھوٹی سی سرجریز بھی ہوئی ہیں، لیکن مجھے اس سے کوئی بھی فائدہ نہیں ہوا ہے. تو برائے مہربانی کو اس کا سولوشن دیجیے، قرآن و سنت کی روشنی میں دیجیے، تاکہ ہر وقت 24 گھنٹے میرے دونوں کانوں کے اندر جو شور سنائی دیتا ہے، جس کی وجہ سے میں نہ رات کو سو پاتی ہوں نہ دن میں مجھے سکون ہے. اور میں گھر کے اندر یہ جو میرا جو لوگوں سے جو ٹریٹمنٹ ہے، جو ڈیلنگ ہے، وہ بھی بڑی اریٹیٹنگ ہے. ظاہر ہے جب آپ کے کانوں میں ہر وقت شور سنائی دیتا ہے تو ظاہر ہے آپ ایک ڈپریشن اور ایک انزائٹی میں انسان ویسے ہی چلا جاتا ہے. تو ٹھیک ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کرم ہو جائے گا. الوظیفۃ الکریمہ، الوظیفۃ الکریمہ، الوظیفۃ الکریمہ، جب آپ گوگل پہ لکھیں گے نا الوظیفۃ الکریمہ، تو مسنون دعاؤں کا ایک کتابچہ ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ دعائیں ہیں جو مسنون ہیں. مسنون کہتے ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی دعائیں مانگی ہیں وہ مسنون دعائیں ہیں، ان کو مسنون دعائیں کہا جاتا ہے. الوظیفۃ الکریمہ ایک کتابچہ ہے، ایک پمفلیٹ ہے، ایک اس کو بکلیٹ کہہ سکتے ہیں. اس کے اندر تمام مسنون دعائیں اس کے اندر شامل ہیں. اگر روزانہ عشاء کی نماز کے بعد الوظیفۃ الکریمہ کو پڑھ لیا جائے اور پڑھنے کے بعد اس کو زمزم سے دم کر لیا جائے اور اس کو پیا جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ، کیونکہ یہ آپ کے کانوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ آپ کا اسپرچول مسئلہ ہے، آپ کا روحانی مسئلہ ہے. اور اللہ کی ذات سے مجھے پوری امید ہے کہ جب آپ الوظیفۃ الکریمہ کی انشاءاللہ تعالیٰ تلاوت کر کے اس کو زمزم پہ دم کریں اور اس کو کثرت کے ساتھ پئیں، تو اس پانی کو پینے سے اور روزانہ عشاء کے بعد الوظیفۃ الکریمہ کو پڑھنے سے، جس میں تمام مسنون دعائیں جو آپ گوگل پہ الوظیفۃ الکریمہ لکھیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کو پورا پیج ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. اور وہ کتاب سے جب آپ پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد اپنے اوپر اپلائی کریں تو انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا. اچھا، دوسرا یہ کہ یاسین شریف ہے نا، فجر کی نماز کے بعد یاسین شریف کی تلاوت ضرور کرنی ہے. یاسین شریف جس کو قلب قرآن، قرآن پاک کا دل کہا جاتا ہے، جس کے بارے میں یہ حدیث مبارکہ ہے کہ جو قرآن پاک جو ایک مرتبہ جو یاسین شریف جو ایک مرتبہ پڑھتا ہے اس کو 10 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. جو صبح پڑھ لے تو رات تک، اور رات کو پڑھ لے تو صبح تک، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص امان میں رہتا ہے، خاص پروٹیکشن میں رہتا ہے. تو انشاءاللہ فجر کی نماز کے بعد پورا یاسین پڑھ لیجیے. روزانہ ایک بھوکے کو صدقے کا کھانا ضرور کھلائیے، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ رد البلا ہوتا ہے. اور جب آپ یاد رکھیے گا کہ ہر روحانی علاج کے اور ہر قسم کے علاج جو ہے وہ 3 چیزوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے. نمبر 1 دعا، نمبر 2 دوا، اور نمبر 3 صدقہ. تو یہ 2 چیزوں پر انشاءاللہ عمل پیرا ہو جائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو آپ کی تمام پرابلم جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی. اچھا، باوضو جو شخص رہتا ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص حصار میں رہتا ہے. جو شخص ہر وقت باوضو رہتا ہے اس کو نماز پڑھنا بہت آسان ہو جاتا ہے. جو شخص باوضو رہتا ہے وہ کم بیمار ہوتا ہے. جو شخص باوضو رہتا ہے اس کے لیے رزق کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے. رزق کے دروازے تو ویسے ہی بند نہیں ہوتے، لیکن اس کا رزق جو ہے بڑا کشادہ رہتا ہے. اور ایک جو وظیفہ میں اکثر و بیشتر بتاتا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. مطلب یہ جو کلمہ طیبہ جو ہم ہر وقت پڑھ سکتے ہیں، کلمہ طیبہ کے ساتھ جو ہے وہ درود پاک ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر اس کے بعد استغفر اللہ ہے. یعنی کہ دن میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے دن میں کم سے کم 70 مرتبہ اور زیادہ زیادہ 100 مرتبہ استغفار پڑھتے تھے. جبکہ نبیوں کو تو استغفار کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، ان سے گناہ سرزد ہی نہیں ہوتے، وہ تو بخشے بخشائے ہوتے ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نائب ہوتے ہیں. لیکن ہمارے لیے، امت کے لیے، وہ ہمیں یہ ایجوکیٹ کرنے کے لیے کہ جب میں 70 مرتبہ اور 100 مرتبہ روزانہ استغفار پڑھتا ہوں تو ہم کو تو میرا خیال ہے 1 کروڑ 10 کروڑ 5 کروڑ انلمیٹڈ صرف استغفار پڑھنے کی ضرورت ہے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے اور اس کی رحمتیں ہماری طرف جو ہے وہ چھماچم برسنے لگیں. تو دن بھر کثرت سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کا ورد رکھیے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی کوئی پرابلم جو ہے وہ انشاءاللہ زندگی میں آپ کے اوپر سوار نہیں ہوگی. پروگرام میں شامل کرتے ہیں مختصر سا بریک،
اور یہ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں یقین ٹائمز ٹی وی پر، روزانہ ملاحظہ فرماتے ہیں۔ اس پروگرام میں آپ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ اور اپنے مشکلات اور اپنے پرابلم سے ہمیں آگاہ کرتے ہیں اس یقین کے ساتھ کہ ہم آپ کی پرابلمس کو قرآن و سنت کی روشنی میں سالو کریں گے۔ تو سالو کرنے کی تو بات جو ہے نا وہ میرے رب کی ہے، لیکن ہم اس کو کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے پرابلمس کا سولوشن قرآن و سنت کی روشنی میں دیں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، ہم تھوڑی دیر میں دوبارہ لوٹتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ Buying or selling a residential or commercial property is one of the biggest financial decisions most people will make in their life. The real estate lawyers at Alam Law Chambers will guide you through the complete real estate laws to ensure your transaction completes on time and your dreams come true. Reliable and affordable. Alam Law. A house is just a structure, but a home is where the heart is. My name is Mohammad Javed, and I am the President and CEO at Empire Realty Point Brokerage. At the Empire Realty Point Brokerage, we believe that real estate is a personal industry, not a transactional one. We strive to be a one-stop solution for all your real estate needs. We convert your real estate dreams into reality. السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ خوش آمدید خواتین و حضرات، آپ پروگرام ملاحظہ فرما رہے ہیں یقین ٹائمز ٹیلی ویژن پہ، روزانہ ملاحظہ فرماتے ہیں اور اس میں آپ شامل ہوتے ہیں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ اور ہمیں بتاتے ہیں اپنی وہ پرابلم جو آپ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے، اور اس پروگرام میں ہم آپ کی رہنمائی کی پوری کوشش کرتے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں۔ تو پروگرام سے پہلے میں نے 2 سوالوں کے جواب دیے اور ایک حدیث مبارکہ بیان کی اور سعادت حاصل کی، اور اس میں آپ کو درود پاک کی فضیلت بھی سنائی، اور میں نے یہ بھی ایک آپ سے درخواست کی کہ جب بھی پروگرام چلتا رہے آپ چلتا رہے تو آپ جو ہے وہ درود پاک پڑھتے رہیں، اور سب سے چھوٹا جو درود پاک ہے وہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ درود پاک پڑھتے رہیے، پروگرام کو دیکھتے رہیے۔ شامل کرتے ہیں ایک اور ہمارے سوال کو، جو ہمارے بھائی ہیں عدنان صاحب، والدہ کا نام عشرت ہے، اور فرماتے ہیں کہ میں جاب میں ترقی نہیں کر پا رہا ہوں، میں بہت عرصے سے ایک ہی جاب کر رہا ہوں اور اس کے اندر مجھے کسی بھی قسم کی کوئی ترقی نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے میرے اندر ایک عجیب سی اینزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، ٹینشن ہے، پریشان ہوں، اور میں آگے کس طرح سروائیو کروں گا، فیملی والا ہوں، ظاہر بیگم ہے، بچے ہیں، اور بھی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، جس کی وجہ سے میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ عدنان بھائی، آپ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ترقی بھی کریں گے، عروج بھی پائیں گے اور معزز بھی ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ بندے کے اوپر اتنی ہی پریشانی ڈالتا ہے جتنی وہ برداشت کر سکے، اتنا ہی بوجھ ڈال سکتا ہے جتنا وہ بوجھ اٹھا سکے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بار بار جو ہمارے لیے ٹیسٹ آتے ہیں وہ اس وجہ سے آتے ہیں تاکہ ہم اپنے معمولات زندگی میں جو ہم صرف دنیا داری کے اندر لگے ہوئے ہوتے ہیں نا، اس کے اندر ہمیں طہارت کا ہوش ہوتا ہے، نہ باوضو رہنے کا ہوش ہوتا ہے، نہ اس پہ نمازوں کا ہمیں ہوش ہوتا ہے، نہ درود پاک کا ہوش ہوتا ہے، نہ ہمیں آخرت کی فکر ہوتی ہے، نہ ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ابھی ہم کبھی زندگی میں بیمار بھی ہوں گے، نہ ہمیں کبھی اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہمیں ایک دن موت بھی آئے گی اور ہمیں مرنا بھی ہے، نہ ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہمیں موت کے بعد دوبارہ زندگی بھی ملے گی۔ ہمیں ان چیزوں کا کوئی ہوش نہیں ہوتا، ہم اپنی زندگی کو ایک ہی دھارے میں گزارے جا رہے ہیں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو آئی اوپنرز آتے ہیں، یہ جو الارمز آتے ہیں، وہ اسی وجہ سے آتے ہیں کہ پلٹ جاؤ، تم کو ایک دن میرے پاس آنا ہے۔ تو یہ جو جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ چیزیں ہمیں نہ ہوں ہماری زندگی میں، یہ پریشانیاں، یہ مشکلات، تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی یاد نہ آئے۔ تو ہمیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ سوچنا چاہیے کہ اسی نے ہم کو پیدا کیا ہے، اسی نے ہماری جان دی ہے، اسی نے ہم سے جان واپس لینی ہے، تو انشاءاللہ وہی ہمیں رزق دے گا، اسی نے ہمیں یہ عزت سے نوازا ہے، اسی نے ہمیں یہ بہت اچھی پوشاک دی ہے، جو ہم اپنے کپڑے پہنے میں یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہیں، جو والدین ہیں ہمارے یہ بھی والدین اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے، جو بیوی ہے، جو بچے ہیں، جو دنیا میں بڑے اچھے رشتے ہیں، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے، اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہی ہمیں مارے گا، وہی ہمارا سب کچھ ہے۔ ہم اللہ کی طرف ایک قدم چلتے ہیں، وہ ہماری طرف 70 قدم دوڑتا ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں ترقی نہ دے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ ہمیں معزز نہ بنائے؟ تو آپ پورا توکل اللہ کے اوپر رکھیں، پورا بھروسہ اللہ کی ذات کے اوپر رکھیں، پنجگانہ نماز کی پابندی کریں، اور یا بدی العجائب بالخیر، یا بدیو،
یہ میں بہت اچھا وظیفہ بتا رہا ہوں آپ کو. ایسے تو وظائف سارے ہی اچھے ہوتے ہیں لیکن یہ وظیفہ رزق کے لیے بہترین ہے. یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو. رزق کے لیے، بیماریوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے، جب آپ کہیں پھنس جائیں، جب کہیں ٹینشن میں آ جائیں، جب آپ کو لگے کہ آپ کے سامنے اب کوئی راستہ نہیں بچا، تو یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو. عشاء کے بعد 111 مرتبہ پڑھیے. پنجگانہ نماز کی پابندی کریے. باوضو رہنے کی کوشش کیجیے. اور ایک اور وظیفہ جو میں آپ کو اکثر و بیشتر بتاتا ہوں، وہ میں آپ کو دوبارہ بتاتا ہوں کہ اپنے گھر میں جب بھی داخل ہوں، آپ یقین کیجیے گا کہ میں نے ایسے ایسے پریشان لوگوں کو دیکھا جن کے پاس نہ کوئی مواقع نہیں تھے. ترقی کرنے کے لیے بھی انسان کو جاب کی ضرورت ہوتی ہے. ایسے ایسے لوگ جن کے پاس ترقی کرنے کے لیے مواقع نہیں، جاب نہیں، خالی ہاتھ پیر ہیں، ایمٹی ہینڈڈ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. تو یہ ہم اصل میں دنیاوی اسباب کے پیچھے چلتے ہیں، ہم کبھی بھی مسبب کے پیچھے نہیں چلتے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو اسباب کو پیدا کرنے والا ہے، وہ مسبب الاسباب ہے. ہمیں اسباب پہ نظر نہیں رکھنی چاہیے، ہمیں مسبب الاسباب پہ نظر رکھنی چاہیے. اور مسبب الاسباب جو ہے وہ یہ فرماتا ہے کہ جب بھی اپنے گھر میں داخل ہو، ایسا وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کے گھر میں سے کبھی تنگدستی نہیں ہوگی، کبھی فاقہ نہیں ہوگا، کبھی مشکل، کبھی کوئی پریشانی، کبھی کوئی قرض، یہ آپ کے گھروں میں سے انشاءاللہ نکل جائے گا. رزق کہتے ہیں دروازہ توڑ کے گھر میں داخل ہوتا ہے، جو میں بھی آپ کو وظیفہ بتا رہا ہوں. جب بھی اپنے گھر میں داخل ہونا ہے سیدھے قدم داخل ہونا ہے. ایک تو ہمیشہ یاد رکھیے، جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوں گے سیدھے قدم داخل ہوں گے. اور داخل ہوتے کے ساتھ ہی سب سے پہلے درود پاک پڑھیں گے. درود پاک سب سے چھوٹا جو درود پاک ہے وہ کون سا ہے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے. اور اگر آپ یہ درود پاک نہ پڑھنا چاہیں تو کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ پڑھیں گے سورہ اخلاص، یعنی کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد. یہ جو سورہ اخلاص ہے یہ پڑھیں گے. اور اس کے بعد آپ کریں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی کہ چاہے گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو، یہ 3 عمل آپ نے کرنا ہے. سیدھے قدم گھر میں داخل ہوں گے، داخل ہوتے کے ساتھ ہی سب سے پہلے سب سے چھوٹا درود شریف پڑھیں گے. اس کے بعد آپ سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ احد شریف پڑھیں گے. اس کے بعد بلند آواز سے سلام پیش کریں گے. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ یہ دیکھیں گے کہ کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کے جو اخراجات ہیں، وہ آپ کے اخراجات کیسے ہی ہوں، آپ کی آمدنی بہت زیادہ بڑھ جائے گی. تو انشاءاللہ یا بدی العجائب بالخیر یا بدی عشاء کی نماز کے بعد 111 مرتبہ پڑھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے گر گلا کر اگر آپ نے دعا نہیں مانگی تو آپ نے کتنے لمبے وظیفے کر لیے، کتنے لمبے وظیفے کر لیے. اگر دعا جو ہے عبادت کا مغز ہے، یعنی کہ دعا جو ہے وہ عبادت کا مغز ہے. آپ کتنے وظیفے کر لیں، اگر اس کے بعد آپ نے دعا نہیں کی تو وہ وظیفے سارے انکمپلیٹ ہوں گے. اگر آپ نے بہت سارے وظیفے کیے اور اس میں آپ نے نماز نہیں پڑھی تو نمازوں کے بغیر بھی وظیفے انکمپلیٹ ہوتے ہیں. تو یہ ایک پورا چینل ہے، ایک پورا پیکج ہے، ایک پورا سسٹم ہے کہ آپ کی طہارت صحیح ہونی چاہیے، آپ کا وضو ٹھیک ہونا چاہیے، آپ کی نمازیں درست ہونی چاہیے، آپ کی دعائیں لمبی لمبی ہونی چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کبھی کم نہیں مانگنا چاہیے، بے حساب مانگنا چاہیے، بہت زیادہ مانگنا چاہیے. کیونکہ وہ جو میرا بادشاہ ہے وہ دنیاوی بادشاہوں جیسا نہیں ہے. کیونکہ آپ کبھی دنیا میں کسی کو ایک مرتبہ کوئی کام کہیں گے نا تو آپ دوسری دفعہ بولنے سے پہلے سوچیں گے یار ایک دفعہ میں نے اس آدمی سے کوئی کام کہا تھا، اب میں سوچ رہا ہوں کہ یار دوسری دفعہ اس کو کہوں، پتہ نہیں اس کو کیسا لگے گا. ایک دفعہ بھی اگر آپ کسی کو کوئی کام بولتے ہیں تو یہ بات آپ کے ذہن میں ہوتی ہے کہ یار میں نے ایک دفعہ تو یہ کام کہا ہے، اب یہ مجھے ضرور کچھ نہ کچھ، یہ کام کے بدلے میں مجھے بھی کچھ نہ کچھ ضرور یہ بھی کہیں گے تو مجھے ان کی بات کو رکھنا پڑے گا. لیکن میرا پروردگار عالم، آپ کا پروردگار عالم، 70 ماہوں سے زیادہ چاہنے والا پروردگار، آپ ناراض ہو جاتا ہے میرا رب کہ اگر آپ اس سے کم مانگیں، ناراض ہو جاتا ہے میرا رب کہ اگر آپ صرف نماز پڑھ کے اس سے دعا نہ مانگیں، برا مناتا ہے میرا رب کہ اگر آپ اس کے علاوہ کسی اور سے سوال کریں، برا لگتا ہے میرے رب کو کہ جب آپ اس سے کم دعا مانگیں، برا لگتا ہے میرے پروردگار کو جب آپ دعا مانگیں اور آپ کی توجہ میرے رب کی طرف نہ ہو. تو جب آپ دعا مانگیں تو اس یقین کے ساتھ مانگیں. میں اس یقین پروگرام کے اندر بارہا یہی بات دہراتا ہوں کہ جب ہم دعا ہمارے، کیونکہ ہم پروگرام کے اینڈ میں بھی الحمدللہ اس پروگرام کا جو اختتام ہے وہ دعا سے کرتے ہیں، اور میں کہتا ہوں کہ دعا جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے تو اس یقین کے ساتھ مانگے کہ یہاں میں آمین کہوں گا اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میری جو دعا ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے گی. آخری ہمارے اس پروگرام میں آخری ہمارے ایک کالر ہے، نادر ان کا نام ہے، ایمان ان کی والدہ کا نام ہے. تھروٹ انفیکشن کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہے، دوائیاں بالکل بھی ان کو اثر نہیں کر رہی ہیں. 29 مرتبہ سورہ کوثر، قرآن پاک کی جو سب سے چھوٹی سورہ ہے اس کو سورہ کوثر کہتے ہیں. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر
इन्ना शानियाका हुवल अब्तर, ये कुरान पाक की सबसे छोटी सूरा है। तो सबसे बड़ी जो सूरा है वो सूरा बकरा है, और सबसे छोटी जो सूरा है वो सूरा कौसर है। तो हर नमाज के बाद 29 मरतबा सूरा कौसर, 7 मरतबा सूरा फातिहा, अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ के जमजम पे दम करें और इंशाल्लाह उसको पी लें। आप यकीन कीजिएगा, ये जिस वजह से आपको थ्रोट इन्फेक्शन है, क्योंकि ये थ्रोट इन्फेक्शन बजाय ये थ्रोट इन्फेक्शन आपको लग रहा है, बट दिस इज नॉट एक्चुअली थ्रोट इन्फेक्शन, ये मामला कुछ और हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने चाहा जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। अच्छा, ये हमसे पूछा गया है कि जी बच्चों के नाम के बारे में हमें जरा बताइए। 8 मुहर्रम को उनके यहाँ एक बेटे की विलादत हुई है और उनका जो नाम है इब्राहिम है और बेगम का नाम ज़ैनब है। यानी कि जो इब्राहिम साहब हैं उनकी बेगम का नाम ज़ैनब है और 8 मुहर्रम को उनके यहाँ बेटे की विलादत हुई है और उन्होंने हमें नाम भेजे हैं। इस्माइल रखें, अब्दुल्ला रखें, अब्दुर्रहमान रखें, तलहा रखें या ताहा रखें। दोबारा अर्ज करता हूँ, 8 मुहर्रम को बेटे की विलादत हुई है इब्राहिम साहब के यहाँ, बेगम का नाम उनके ज़ैनब है और ये कहते हैं कि जी हम अपने बेटे का नाम इस्माइल रखें, अब्दुल्ला रखें, अब्दुर्रहमान रखें, तलहा रखें या ताहा रखें। तो मेरे भाई, आप अपने बच्चों के नाम आपने इतने खूबसूरत मुझे लिख के भेजे हैं, क्योंकि आजकल तो जिसको देखो वो दुनियावी नाम ही भेजता है, जिसके कोई कोई नाम के ना मकसद होते हैं और ना मफहूम होते हैं। हदीस मुबारका के मफहूम के मुताबिक अपने नाम जो है वो बड़े प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे रखने चाहिए। अल्लाह के 99 नामों में से हमें अपने बच्चों के नाम रखने चाहिए। हुजूर पाक के नामों के ऊपर, अपने सिफाती नामों के ऊपर, सरकार अलैहिस्सलाम के सिफाती नामों के ऊपर नाम रखने चाहिए। ऐसे नाम रखने चाहिए जिसका कोई बहुत अच्छा मकसद हो, उसका कोई बहुत अच्छा मतलब हो, उसका कोई बहुत अच्छा मफहूम हो। आपने माशाल्लाह बहुत अच्छे अच्छे नाम ऑलरेडी मुझे लिख के भेजे। इसके अंदर मैं आपको ये मशवरा दूंगा कि आप इसके अंदर इस्माइल अपने बेटे का नाम रख लीजिए या अब्दुर्रहमान रख लीजिए। इन दोनों नामों में से आप जो भी नाम रखेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका बेटा बहुत ज्यादा आगे जाएगा और बहुत ज्यादा कामयाब होगा इंशाल्लाह। और इसको कोई भी बीमारी, जितनी भी परेशानियां, बीमारियां टाइप की चीजें, इंशाल्लाह उससे भी ये बचा रहेगा, क्योंकि नामों का इंसान की जिंदगी में बहुत बड़ा असर होता है। अच्छा, ये ख्वाबों की ताबीर के हवाले से, हमारे पास एक सवाल है। महमूद साहब है, वालदा का नाम है साबिरा, और वो कहते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मेरे गले में एक तावीज है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला के 99 नामों में से कुछ नाम जो हैं वो लिखे हुए हैं। आप मुझे बताएं कि इसकी ताबीर क्या है, क्योंकि जब ये मैंने ख्वाब देखा तो वो फजर का वक्त था और मेरी आंख खुली फजर के लिए और मैं हड़बड़ा के उठा। मतलब जिस वक्त वो ये ख्वाब देख के बेदार हुए थे उस वक्त जो वक्त था वो फजर का था। और वो कहते हैं कि मैंने अपने गले के अंदर में एक तावीज को पहन रहा था और उस तावीज के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला के 99 अस्माउल हुस्ना में से इस कुछ नाम जो हैं वो लिखे हुए थे। तो मेरे भाई, एक तो ये कि आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने बहुत ही अच्छा ख्वाब देखा है। आपकी जिंदगी में जितनी भी परेशानियां हैं उनके खत्म होने का वक्त जो है वो आ चुका है। अगर आप किसी भी किस्म का सफर करेंगे, कारोबारी सफर अगर आप करेंगे इंशाअल्लाह ताला, तिजारती सफर करेंगे, कोई बिजनेस वाली जर्नी करेंगे, कोई ट्रैवल करेंगे, तो इंशाअल्लाह उसके अंदर आपको बहुत फायदा होने के इम्कानात हैं। और अगर खुदा ना खास्ता किसी भी किस्म का कर्ज अगर आपके ऊपर है तो वो कर्ज इंशाअल्लाह तबारक व तआला उतर जाएगा। ये ख्वाबों की ताबीर जो है ये बहुत अच्छी ख्वाब, ये जो ख्वाब आपने देखा इसकी ताबीर माशाअल्लाह बहुत अच्छी है। अच्छा, कोई भी बुरा जब आप ख्वाब देखते हैं खुदा ना खास्ता, तो उसका मैं तरीका अक्सर व बेशतर बताता हूँ कि जब भी कोई बुरा ख्वाब देखें तो बुरा ख्वाब देखें और आपको लगे कि इस ख्वाब को मैं देख के घबरा गया हूँ, टेंशन में आ गया हूँ, तो उसका तरीकाकार ये है कि किबले की तरफ खड़े हो जाएं। जब भी आंख खुले और आंख खोल के किबला रू खड़े हो जाएं और 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और 3 मरतबा पढ़ें ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और अपनी गर्दन को लेफ्ट साइड पे करके 3 मरतबा छुटकारना है, थू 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 करना है और सदका दे देना है। और सदका जो सबसे बेहतरीन होता है वो होता है किसी भूखे को पेट भर के खाना खिलाना। अब प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को जाता है। अपने मेज़बान आगा मिन्हाज को, हमारी टाइम्स टेलीविजन की पूरी टीम को इस प्रोग्राम यकीन से इजाज़त मरहमत फरमाइए। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में जल्द हाजिरी देते हैं। और प्रोग्राम का इख्तिताम, जैसे कि हम आपको बताते हैं कि इसका इख्तिताम जो है वो दुआ पर होता है। मिलके दुआ कर लेते हैं, हाथों को उठा लेते हैं, आंखों को बंद कर लेते हैं और इस यकीन के साथ दुआ मांगते हैं कि इंशाअल्लाह आमीन कहने से पहले हमारा परवरदिगार जो है वो हमारी तमाम दुआओं को ना सिर्फ ये कि सुनेगा बल्कि कबूल भी फरमाएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन आमीन। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम व अलैका यर्जिस सलाम हय्यना रब्बना बिस सलाम व अदखिलनल जन्नत दारस सलाम
وقنا تبارک ربنا وتعالی یا ذا الجلال والاکرام ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان۔ یا الہ العالمین ہماری تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرما۔ یا رب العالمین ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین ہمارے والدین کے پوری امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین گناہوں سے نفرت اور نیکیوں سے محبت عطا فرما۔ یا اللہ جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ یا اللہ جتنے تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور فرما۔ یا رب العالمین جتنے بے روزگار ہیں سب کو بہترین روزگار عطا فرما۔ یا اللہ جن لوگوں کو جاب میں ترقیاں نہیں ہو رہی سب کو بہترین ترقیاں عطا فرما۔ یا رب العالمین جو حلال رزق کی تلاش میں اپنے گھروں سے نکلے ان سب کو بہترین حلال رزق عطا فرما، بھرپور عطا فرما۔ یا رب العالمین جتنے مقروض ہیں ان کے قرضوں کو اتار دے۔ یا رب العالمین جن کے بچے بیمار ہیں، بوڑھے والدین بیمار ہیں، تمام مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ یا رب العالمین جو بے آباد ہیں ان کو آباد فرما۔ یا رب العالمین جن گھروں میں بیٹیاں بیٹھی ہیں ان کو بہت اچھے رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین جو لوگ کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں انہیں اپنا گھر نصیب فرما۔ یا رب العالمین جو نمازی ہیں ان کو نماز پڑھنے کی تکبیر اولیٰ کے ساتھ توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہمیں دین کو سمجھنے والا بنا۔ یا رب العالمین ہمیں اپنی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب فرما۔ والدین کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہماری تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم علیہ۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔